अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 1 जून 2025 इतवार के दिन यूक्रेन ने ऑपरेशन स्पाइडर वेब लॉन्च किया। ये एक खुफिया ड्रोन अटैक था जिसके ज़रिए यूक्रेन ने रशिया के 5 एयर बेसेस को टारगेट किया, जिसके ज़रिए यूक्रेन के स्ट्रेटेजिक बम्बर को काफ़ी नुकसान पहुंचाया गया, जैसे Tu-95 और Tu-22 को तो मुकम्मल तबाह बर्बाद किया। और ब्रिटिश मीडिया आउटलेट्स के मुताबिक, द सन के मुताबिक, वो कहते हैं कि इस ड्रोन अटैक में रशिया के 41 स्ट्रेटेजिक बम्बर तैयारे तबाह किए गए हैं और इसके कास्ट का तखमीना तकरीबन $7 बिलियन बताया जाता है। इन ड्रोन्स को शिपिंग कंटेनर में छुपाया गया था और ये रिमोटली रशिया के अंदर ऑपरेट किया गया है। तो यहाँ पर सवाल ये बनता है कि ये शिपिंग कंटेनर और ये ड्रोन्स कहाँ से और कैसे पहुँचाया गया है रशिया के अंदर, क्योंकि रशिया का डिफेंस सिस्टम भी तो बहुत मजबूत है और सिक्योरिटी भी बहुत टाइट है। यानी जंग के दौरान भी सिक्योरिटी तो बहुत ऑलरेडी टाइट होती है। वो तो सोए हुए नहीं होते, वो तो स्लीपिंग मूड में नहीं होते कि मतलब जंग नहीं है तो आराम से बैठ जाएगी। वो तो वहाँ पर तो एक्टिव माहौल है, जंग जारी है। तो कैसे एक सिक्योरिटी लैप्स हो जाता है रशिया से कि 117 ड्रोन्स इस हमले में इस्तेमाल किए गए हैं, तो कैसे ये अटैक हो सकता है। तो सिक्योरिटी सर्विस ऑफ यूक्रेन के मुताबिक वो कहते हैं कि इस प्लानिंग पर हमने 18 महीने गुजारे हैं कि हमने इस प्लान को कैसे प्रोसिक्यूट करना है, कैसे ये अंजाम तक पहुँचाना है। इस अटैक को इसकी इम्पैक्ट और स्केल की वजह से पर्ल हार्बर की अटैक के साथ कंपेयर किया जाता है, यानी रशियन पर्ल हार्बर अटैक। पर्ल हार्बर के साथ इसलिए इसको कंपेयर किया जाता है कि जैसे जापान ने 1941 में अमेरिका की नेवल बेस पर्ल हार्बर पर अटैक किया, वो अटैक गैर मुतवक्कु थी और उस अटैक में जापान ने अमेरिका को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया था। तो उसी अटैक की वजह से अमेरिका दूसरी जंग अज़ीम में फिर शामिल हुआ था। तो यहाँ पर पर्ल हार्बर के साथ तशबीह इसलिए दी जाती है क्योंकि यूक्रेन का हमला भी गैर मुतवक्को और बहुत बड़े पैमाने पर था, क्योंकि इसमें 117 ड्रोन्स इस्तेमाल किए गए हैं और रूस को शदीद तौर पर नुकसान पहुँचाया गया है। तो इसी वजह से इसके साथ पर्ल हार्बर के साथ उसकी तशबीह दी जाती है। अब थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड पर बात करते हैं कि रूस और यूक्रेन का जंग क्यों शुरू हुई थी, इसके क्या वजूहात हैं। तो ये जंग शुरू हुई थी 2014 में, जब रूस ने यूक्रेन का क्रीमिया के हिस्से पर कब्जा कर लिया और उसको ज़बरदस्ती अपना हिस्सा डिक्लेयर कर दिया कि ये हमारा हिस्सा है। तो वहाँ पर जितने भी लोग थे उस टाइम वो प्रो रशियन थे, वो चाहते थे कि हम रशिया के साथ शामिल हो जाए, क्योंकि उनका ज़ुबान, उनका उठना बैठना, उनका मज़हब सारा ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन था। इस जंग की सबसे बड़ी वजह यह है कि यूक्रेन का झुकाव यूरोप की तरफ और वो चाहते कि नेटो में शामिल हो जाए। तो रूस ने ये दावा कर दिया कि हम अपने रशियन ज़ुबान बोलने वालों के हिफाजत के लिए आ रहे हैं। तो इसी वजह से उन्होंने क्रीमिया पर उस टाइम हमला कर दिया था। लेकिन वो चाहते हैं कि यूक्रेन नेटो में शामिल ना हो जाए। अगर यूक्रेन नेटो में शामिल होता है तो ये हमारी सिक्योरिटी के लिए, हमारी सलामती के लिए एक खतरा बन सकता है। 2014 में यूक्रेन का जो प्रेसिडेंट था विक्टर यानुकोव, वो चाहते थे कि हम रूस के साथ शामिल हो जाए, रूस के साथ स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात कायम किया जाए। तो रूस ने उस टाइम विक्टर यानुकोव को माली इमदाद दी, तकरीबन $15 बिलियन उसको रशिया की तरफ से मिल गए थे उस टाइम। लेकिन फिर उसके खिलाफ यूक्रेन में एहतजाज शुरू हो गया, प्रोटेस्ट शुरू हो गए, क्योंकि जो मगरबी यूक्रेनियन लोग थे वो चाहते थे कि हम नेटो और यूरोपीय ममालिक के साथ शामिल हो जाए, वो नहीं चाहते थे कि रूस के साथ शामिल हो जाए। तो इसी वजह से जो वहाँ पर नेशनल वाइड प्रोटेस्ट शुरू हो गया, तो उन लोगों ने विक्टर यानुकोव को मजबूर करके उसको ऑफिस से रिमूव कर दिया। 2021 में यूक्रेन और रशिया के दरमियान कशीदगी में इजाफा हुआ और 24 फरवरी 2022 को रशिया ने फुल स्केल अटैक कर दिया यूक्रेन पर और ये दावा कर दिया कि हम रशियन की ज़ुबान बोलने वालों के हिफाजत के लिए आ रहे हैं। और एक दावा ये भी करते थे कि ये हमारी सलामती के लिए खतरा बन रहा है यूक्रेन, क्योंकि यूक्रेन की झुकाव उस टाइम यूरोपीय ममालिक की तरफ था और वो चाहते थे कि हम नेटो में शामिल हो जाए। तो अगर वो नेटो में शामिल हो जाते तो ये तो रशिया की सिक्योरिटी के लिए, सलामती के लिए बिल्कुल एक बड़ा खतरा बन सकता है। तो पुतिन ने ये खतरा मोल लिया कि हम अटैक करेंगे यूक्रेन पर, क्योंकि अगर यहाँ पर नेटो आ जाती है तो ये हमारी सलामती के लिए, हमारी सॉवरेनिटी के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बन सकता है। इस जंग के नतीजे में हज़ारों लोग मारे गए हैं और लाखों लोग बेघर हुए हैं। और इस जंग की हमायत में सारी यूरोपियन कंट्रीज़ ने, अमेरिका, यूके, फ्रांस, जर्मनी, सारों ने यूक्रेन की मदद की है, क्योंकि
ان ممالک کے بغیر یوکرین ایک دن جنگ بھی نہیں لڑ سکتا رشیا کے خلاف، اور اس کی وجہ سے ابھی رشیا کو اقتصادی پابندیوں کا بھی سامنا ہے۔ لیکن رشیا کی اکانومی اتنی مضبوط ہے کیونکہ سارا یورپ تقریباً 35% انرجی یہ روس سے لیتی ہے، تو اسی وجہ سے یورپ ڈیپینڈنٹ بھی ہے رشیا پر۔ ناظرین، میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ 19ویں صدی میں روس نے اپنے خارجہ پالیسی میں پین سلوویزم کے نظریے کو اپنایا، جس کے تحت روس نے اپنی سرحدوں کے قریب رہنے والی سلاوا نسل کے لوگوں، خاص طور پر روسی عیسائیوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے مداخلت کرنے کی کوشش بھی کی تھی اس ٹائم۔ اور 19ویں صدی میں آٹومن امپائر یعنی خلافت عثمانیہ اس ریجن پر حکمرانی کر رہا تھا، اور جتنے بھی بالکن اسٹیٹ تھے جیسے بلغاریہ، یوگوسلاویہ، سربیا، اس میں زیادہ تر سلاوا عیسائیوں کے لوگ رہتے تھے، جو آرتھوڈاکس کرسچینٹی سے تعلق رکھتے تھے، یہ لوگ رہتے تھے۔ تو رشیا نے اس ٹائم یہ دعویٰ کر دیا کہ ہم اپنے آرتھوڈاکس لوگوں کو حفاظت کے لیے، اس کی پروٹیکشن کے لیے آ رہے ہیں، تو یہ علاقے ہمیں دے دے، کیونکہ یہاں پر زیادہ تر میجورٹی لوگ آرتھوڈاکس کرسچن رہتے ہیں، اور رشیا میں بھی یہی مذہب فالو کرنے والے لوگ ہیں۔ تو اسی وجہ سے اس ٹائم بھی رشیا اور آٹومن امپائر کے درمیان ایک بہت بڑی لڑائی ہوئی تھی اس چیز پر۔ اور رشیا جو دعویٰ کر رہے تھے کہ ہم اپنے مذہبی یعنی آرتھوڈاکس کرسچن لوگوں کی حفاظت کے لیے آ رہے ہیں، تو یہ دعویٰ ان کا بالکل غلط تھی، کیونکہ اس کا یہ جو انفلٹریشن تھی، اس کا جو انٹروجن تھا اس ٹائم، وہ بالکل سیاسی تھا اور جغرافیائی تھا۔ وہ اپنے سیاسی مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے آٹومن امپائر کے اندر آ رہے تھے۔ یہاں پر تھوڑا سا بات کرتے ہیں کہ رشیا میں بھی کرسچینٹی ہے، اور زیادہ تر جو مغربی ممالک ہے وہاں پر بھی کرسچینٹی ہے۔ تو یہاں پر فرق کیا ہے کہ پھر بھی مطلب ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے ہیں اور نظریاتی فرق رکھتے ہیں، تو یہ وجہ کیا ہو سکتا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ روس میں آرتھوڈاکس کرسچینٹی ہے، اور مغربی ممالک میں کیتھولک اور پروٹسٹنٹ کرسچینٹی ہے، اور یہ بہت ایک دوسرے سے بالکل ڈیفرنٹ ہے۔ اس کے عقائد اور رسومات بالکل ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ جیسے آرتھوڈاکس کرسچینٹی میں اس کی عبادات اور رسومات قدیم روایت پر مبنی ہیں، جبکہ مغربی کرسچینٹی میں وقت کے ساتھ ساتھ اس میں تبدیلی آئی ہے۔ دوسرا مرکزی فرق یہ ہے کہ پپایت یعنی پوپ کا کردار آرتھوڈاکس کرسچینٹی میں بالکل نہیں ہے، جبکہ دوسری طرف کیتھولک اور پروٹسٹنٹ کرسچینٹی میں پوپ کا کافی اور مرکزی کردار ہے، جبکہ آرتھوڈاکس کرسچینٹی میں مقامی کلیساؤں اور بشپ کا بہت اہم کردار ہوتا ہے۔ کچھ مذہبی تعلیمات اور عقائد میں بھی کافی فرق ہے، جیسے تثلیت یعنی ٹرینٹی اور یسوع مسیح کی نظریات پر کافی اختلافات پائے جاتے ہیں ان کے درمیان۔ چوتھی فرق یہ ہے کہ آرتھوڈاکس کرسچن لوگ یہ جولین کیلنڈر کا استعمال کرتے ہیں، اور جو مغربی کرسچینٹی والے لوگ ہیں یہ گریگورین کیلنڈر کا استعمال کرتے ہیں۔ یہاں پر اگر روس اور یوکرین کی جنگ کا مشاہدہ کرے تو پتہ لگتا ہے کہ یہ جنگ تو بالکل مذہبی بنیادوں پر ہے نہیں، یہ تو سارا جنگ تو سیاسی بنیادوں پر لڑی جا رہی ہے، کیونکہ یوکرین چاہتا تھا کہ میں نیٹو میں شامل ہو جاؤں اور یورپ کے ساتھ اپنے آپ کو انگیج رکھوں، ان کے ساتھ ساری اقتصادی اور ساری معاشی پالیسی اس کے ساتھ بناؤں۔ تو روس نے یہ قدم اٹھایا کہ اگر یہ یوکرین، اگر یہ بندہ یورپ کے ساتھ اتنا انگیج ہو جاتا ہے اور نیٹو میں شامل ہو جاتا ہے، تو یہ تو ہماری سورینٹی کے لیے، ہماری سلامتی کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ تو اسی وجہ سے انہوں نے 24 اپریل 2022 کو ایک فل اسکیل وار یوکرین پر مسلط کر دیا۔ یہاں پر میں آپ لوگوں کو یہ بتاتا چلوں کہ روس نے یوکرین کو کافی حد تک سمجھایا تھا کہ آپ نیٹو میں شامل نہ ہو جائے، کیونکہ اگر آپ نیٹو میں شامل ہوتے ہیں تو ساری نیٹو کی جو وار مشینری ہے وہ تو ہماری بارڈر تک آ جائے گی، تو یہ تو ہماری سلامتی کے لیے، ہماری سورینٹی کے لیے ایک بہت خطرہ بن سکتی ہے۔ اور ساری نیٹو کی ممالک جو ہے، امریکہ کو بھی بار بار سمجھایا تھا روس نے کہ آپ برائے مہربانی یوکرین کو نیٹو میں شامل نہ کریں، اگر آپ کرتے تو پھر ہمارا ریئیکشن آئے گا، اور وہی ریئیکشن آ گیا اوبویسلی، کیونکہ روس نے بار بار سمجھایا تھا کہ آپ یوکرین کو شامل نہ کریں۔ اور ابھی جو اٹیک ہوا 1 جون 2025 کو، تو اس کے دوسرے دن ابھی پیس ٹاک ہو رہے ہیں ترکی استنبول میں، تو اس کے کیا ہوگا؟ اس کے اثرات تو آئیں گے ضرور، رشیا تو ریئیکشن ضرور دے گا، کیونکہ اس کے 41 بمبر، اسٹریٹجک بمبر اس کو تباہ کیا گیا ہے اور تقریباً 7 بلین کا نقصان پہنچایا گیا ہے، تو اس کے تو ریئیکشن ریبٹل تو آئے گا، ضرور آئے گا۔ لیکن آخر یہ جنگ کب تک لڑی جائے گی، اور آخر کب تک ساری نیٹو اور ساری یورپی ممالک یہ یوکرین کی مدد کرے گی، آخر کب تک کرے گی؟ تو یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کب تک نیٹو اور یورپی ممالک یوکرین کو سپورٹ کرے گی ملیٹریلی اور فائنینشلی،
کیونکہ یہ جنگ تو ختم ہونے والا نہیں ہے. ابھی جو اس نے اٹیک کر دیا 1 جون 2025 کو تو اس کا ریئیکشن تو ضرور آئے گا. اور یہاں پر پیس ٹاک بھی ہو رہے تو پیس ٹاک پر تو بہت بڑا اثر پڑنے والا ہے.